आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा है कि पेचीदा हाइब्रिड चैलेंजेस के दौर में अस्करी ताउन की अहमियत बहुत ज़्यादा हो जाती है। पाकिस्तान शराकतदार ममालिक के साथ महफूज और खुशहाल इलाकाई माहौल के क़याम के लिए पुरज़म है। इस्लामाबाद में रीजनल चीफ्स ऑफ डिफेंस स्टाफ कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, हाइब्रिड चैलेंजेस के दौर में स्ट्रेटेजिक डायलॉग और बाहमी एतमाद की अहमियत बढ़ जाती है। फील्ड मार्शल ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम और तामीरी शराकतदारी के अज़म का आदा भी किया। पाकिस्तान की मेज़बानी में मुनक़्क़िदा कॉन्फ्रेंस में अमरीका, काज़ाख़िस्तान, किर्गिज़स्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान की सीनियर अस्करी क़यादत ने शिरकत की। फील्ड मार्शल ने वफूद का खैर मक़दम किया। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में इलाकाई सिक्योरिटी, मुश्तरका तरबियती इक़दामात और इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन पर गुफ्तगू हुई। शुरका ने दहशतगर्दी, साइबर ख़तरात और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से निमटने के इज्तिमाई अज़म का इजहार किया। कॉन्फ्रेंस का मकसद इंसदाद दहशतगर्दी और दिफाई व सलामती शोबों में बेहतरीन अमली तजुर्बात का तबादला मुमकिन बनाना था। इजलास इलाकाई सलामती के ताउन और अस्करी सिफारतकारी में नुमायां पेशरफ्त साबित हुआ। मुल्की सियासी सूरत हाल पर नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मरी पहुंच गए। नून लीग के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज पहले से छांगला में मौजूद। तीनों रहनुमाओं ने अहम मुलाकात का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है, बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानी हमारी ताकत और पाकिस्तान का कीमती असासा हैं। माली साल 2024-25 में पाकिस्तानियों ने तारीख के बुलंद तरीन 38 अरब 30 करोड़ डॉलर्स बैरून मुल्क से पाकिस्तान भेजे। तरसीलात ज़र से न सिर्फ बढ़ते दरामदी बिल की अदायगी हुई, बल्कि ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे में भी मदद मिली। तरसीलात ज़र भेजने की राह में हायल रुकावटें दूर कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की वज़ारत ख़जाना को वर्कर्स रेमिटेंस इंसेंटिव स्कीम के लिए फौरी फंड्स जारी करने की हिदायत। तरसीलात ज़र पाकिस्तान भेजने की सहूलत स्कीम जारी रखने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने FDR में जदीद और आलमी मयार के डिजिटल इको सिस्टम की तश्कील की मंजूरी भी दे दी। डिजिटल इको सिस्टम के लिए आलमी शोहरत याफ्ता माहिरीन की खिदमात लेने की हिदायत। एशिया कप T20 में सबसे बड़ा मुकाबला पाकिस्तान और भारत के दरमियान इतवार 14 सितंबर को होगा। एशिया कप T20 की तारीख और शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया। इवेंट 9 से 28 सितंबर तक मुत्तहदा अरब इमारात में खेला जाएगा। शेड्यूल के मुताबिक इफ्तिताही मैच हांगकांग और अफगानिस्तान के दरमियान होगा। इवेंट में पाकिस्तान और भारत समेत 8 टीम्स शरीक होंगी। टीम्स को 2 ग्रुप्स में तकसीम किया गया है। सुपर 4 मरहला भी होगा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान इवेंट के फाइनल समेत 3 मरतबा टाकरा होने का इम्कान। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी ने कहा, क्रिकेट के यादगार मुकाबले देखने वाले शायकीन हमें याद दिलाएंगे कि क्रिकेट की ताकत एक दूसरे को जोड़ती है। नायब वज़ीर आज़म इसाक़ डार ने कहा है, अमरीकी थिंक टैंक से गुफ्तगू में बानी PTI केस से मुताल्लिक़ सवाल के जवाब में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस के हवाले को सियाक़ व सबाक़ से हट कर लिया जा रहा है। एक बयान में इसाक़ डार ने कहा, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के मामले पर हमारी हुकूमत का मौक़िफ़ दो टोक और वाज़ेह है। नून लीग की हुकूमतों में हम हमेशा डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए तमाम सफारती और अदालती मदद करते रहे और उनकी रिहाई का मामला हल होने तक मावनत जारी रखेंगे। चाहे पाकिस्तान हो या अमरीका, हर मुल्क के अदालती और कानूनी तरीक़ाकार होते हैं जिनका एहतराम किया जाता है। इसाक़ डार वाशिंगटन DC से वापस न्यूयॉर्क पहुँच गए। सफारती ज़राए के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म फ़लस्तीन पर आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। आपको कहने का मतलब ये है कि जब तक आप फैमिलीज और हुसैन मुफ्ती साहब उस वक्त तक अंदर नहीं जाएंगे जब तक आपको इजाज़त नहीं मिलती। जब तक फैमिली और इमरान खान के बाकी लॉयर्स नहीं जाएंगे, ये फेयर ट्रायल नहीं है। ये फेयर ट्रायल के लिए मीडिया को भी अंदर होना पड़ता है। किस किस्म का ट्रायल होगा, हमें पता ही नहीं कि अंदर क्या हो रहा है। हलीमा खान की जानिब से वकील को अडियाला जेल के अंदर जाने से रोकने की वजह से बानी PTI के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत ना हो सकी। स्पेशल जज सेंट्रल सुबह 10:30 बजे से दोपहर तक वकला का इंतजार करते रहे। वकला के ना पहुंचने पर समाअत 29 जुलाई तक के लिए मुलतवी कर दी गई। हलीमा खान ने केस में बानी PTI के वकील हुसैन मुफ्ती को ये कहकर अंदर जाने से रोक दिया था कि जब तक फैमिली और दीगर वकला को अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिलेगी वो भी नहीं जाएंगे।
پاکستان کے لیے غیر متزلزل حمایت پر صدر زرداری کا امریکی سینٹ کام چیف جنرل کریلا کو نشان امتیاز ملٹری کا اعزاز۔ صدر نے پاک امریکہ اسٹریٹجک دفاعی روابط مضبوط بنانے کے لیے جنرل کریلا کی خدمات کو سراہا۔ ISPR کے مطابق جنرل کریلا نے دورہ پاکستان میں صدر مملکت آصف علی زرداری اور آرمی چیف فیلڈ مارشل آصف منیر سے تفصیلی ملاقاتیں کی، علاقائی سلامتی اور عسکری تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر دہشت گردی اور ابھرتے ہوئے بین الاقوامی خطرات سے مل کر نمٹنے کے امور پر گفتگو ہوئی۔ ISPR نے کہا جنرل کریلا کی بصیرت افروز قیادت نے باہمی افہام و تفہیم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ایوان صدر آمد پر جنرل کریلا کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ PTI خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کا کہنا ہے کہ PTI کے احتجاج سے متعلق حکمت عملی کا اعلان 1 اگست کو کیا جائے گا۔ احتجاج سے متعلق پارٹی رہنماؤں کی رائے لی جا رہی ہے۔ 5 اگست کا احتجاج تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم سے ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گڈاپور کہتے ہیں بانی PTI کو توڑنے والے خود ٹوٹ جائیں گے، عوام ان کے ساتھ ہیں، بانی PTI کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں، پیچھے ہٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی سے تباہ ہونے والے علاقوں کا انفراسٹرکچر فوری بحال کیا جائے اور ماضی میں کیے گئے آپریشن سے ہونے والے نقصانات کا ازالہ کیا جائے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے تحت منعقدہ آل پارٹیز کانفرنس کا مطالبہ۔ کانفرنس اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ قبائلی اضلاع میں تمام اختیارات سول انتظامیہ کو سونپے جائیں، صوبے کو واجب الادا فنڈز اور رائلٹی فوری ادا کی جائے، زم اضلاع کو 10 سال کے لیے ٹیکسز میں رعایت دی جائے، زم اضلاع میں موبائل سروس فوری بحال اور چیک پوسٹ ختم کی جائیں، زم اضلاع میں طلباء کے لیے انجینئرنگ اور میڈیکل کوٹا بحال کیا جائے۔ ANP کی APC میں نون لیگ، پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، JUI جماعت اسلامی اور دیگر جماعتوں نے شرکت کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 26ویں بار پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کا ذکر کر دیا۔ ایک بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کی جنگ میں بہت سے لوگ مر رہے ہیں، یہ صورتحال انہیں پاکستان اور بھارت کے تنازع کی یاد دلاتی ہے جسے انہوں نے کامیابی سے روکا۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے رہنماؤں سے ٹیلی فون پر بات کی ہے، دونوں جنگ بندی اور امن چاہتے ہیں۔ گلگت علاقے جوتل میں بارش کے بعد مٹی اور کیچڑ کا سیلاب، مکانات مکمل تباہ ہو گئے، سینکڑوں کنال زرعی اراضی کو نقصان پہنچا، باغات اور فصلیں بھی سیلاب کی نظر ہو گئیں۔ دریائے سندھ سے گزرنے والے سیلابی ریلے میں اٹک کی تحصیل ہزروں کی 2 منزلہ پولیس چوکی دریا میں بہہ گئی۔ توسا کے مقام پر سیلاب سے 20 سے زائد دیہات زیر آب، سیلاب سے فصلوں کو نقصان۔ دریائے سندھ میں تربیلا، کالا باغ، چشمہ گڈو اور سکھر بیراج پر نچلے درجے کے سیلاب۔ لاہور اور مری میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ خیبر پختونخوا کے سیاحتی علاقوں میں 29 جولائی تک سیلابی ریلوں کا خدشہ۔ آزاد کشمیر میں 27 سے 31 جولائی تک بارش کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان۔ 28 جولائی کو شدید بارش کا امکان، طوفانی ہواؤں سے کمزور انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث دیامر کے سیاحتی مقام فیری میڈوز پر پھنسے سیاحوں کو نکالنے کی کوششیں، خراب موسم کے باعث ہیلی سروس روک دی گئی، بذریعہ سڑک ریسکیو کرنے کا کام جاری۔ کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے 500 سے زائد پھنسے ہوئے سیاحوں کو بحفاظت ریسکیو کر لیا۔ جھیل سیف الملک روڈ پر کلاؤڈ بس سے تودا گرنے سے سڑک بند ہو گئی تھی، بند سڑک پر 117 سے زائد جیپس میں سوار سیاح پھنسے تھے۔ دیامر میں پیر سے لاپتہ 10 سے 12 افراد کی تلاش جاری۔ سانحہ میں اپنی بیوی، بیٹے اور بھائی کو کھونے والے ڈاکٹر سعد الاسلام کا کہنا ہے کہ سانحہ سوات سے سبق سیکھنا چاہیے تھا، اس موسم میں سیر و تفریح کے لیے اسکردو نہیں جانا چاہیے تھا۔ میرے سامنے وہاں پہ بہت سارے لوگ، پوری فیملیز میرے سامنے وہاں پہ بہ رہی تھیں،
گاڑیوں سمیت بہہ رہے تھے، ٹرانسفارمرز بہہ رہے تھے، درخت ایسے جا رہے تھے جیسے دن کے جا رہے ہیں. تو میں عوام سے یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ ہمیں شاید سانحہ سوات سے اسے سبق سیکھنا چاہیے تھا اور شاید ان ڈیز میں وہاں پہ نہیں جانا چاہیے تھا. لاہور کی اکبری منڈی کی تھوک مارکیٹ سے چینی غائب. ڈیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ شوگر مل سے 165 روپے فی کلو کے حکومتی نرخوں پر چینی فراہم نہیں کی جا رہی. 165 روپے کلو کے حساب سے چینی ملے گی تو ہی حکومتی نرخ پر بیچیں گے. سٹاک ختم ہو رہا ہے. چند روز میں چینی کے بحران کا خطرہ ہے. فی کلو چینی کی ایکس مل قیمت 165 روپے مقرر کی گئی ہے. راولپنڈی میں شادی شدہ خاتون کے قتل کی تحقیقات میں پیش رفت. پولیس نے قتل میں سہولت کاری کرنے والے 3 افراد گرفتار سے مزید شواہد حاصل کر لیے. ملزمان سے قبر کی رسیدیں اور بیلچہ برآمد. گرفتار ملزمان میں گورکن، سیکریٹری قبرستان اور رکشہ ڈرائیور شامل. تینوں ملزمان 3 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے. مقدمے میں مجموعی طور پر 8 ملزمان گرفتار ہیں. عدالتی حکم پر مقتولہ کی قبر کشائی 28 جولائی کو ہوگی. خاتون کو 17 اور 18 جولائی کی درمیانی رات گلا دبا کر قتل کر کے دفنا دیا گیا تھا. اسلام آباد میں فوڈ اتھارٹی کا چھاپا. 25 من گدھے کا گوشت برآمد. ابتدائی تحقیقات کے مطابق گوشت بیرون ملک سپلائی کیا جانا تھا. چھاپا ترنول میں مارا گیا. ڈائریکٹر فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ملوث افراد کے خلاف فل فور اندراج مقدمہ کا حکم. ترجمان فوڈ اتھارٹی کے مطابق گدھے کا گوشت تلف کیا جا رہا ہے. موقع پر موجود ایک غیر ملکی شہری کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا. کوئٹہ کے نواحی علاقے ڈگاری میں قتل کی گئی خاتون کی والدہ کے ڈی این اے سیمپل پنجاب فورنسک لیبارٹری بھجوا دیے گئے. مقتولہ کی والدہ کو عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. وفاق اور بلوچستان کے درمیان بحالی امن اور مختلف امور پر روابط مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ملاقات. محسن نقوی نے کہا فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کا انجام عبرتناک موت ہے. بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں اور اعلی کاروں کو کہیں بھی چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس میں فتنہ ہندوستان کے خلاف سیکورٹی فورسز کی کارروائیوں پر غور. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے بریفنگ دی. وزیر اعظم شہباز شریف اور امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا رابطہ. دونوں رہنماؤں کا غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم پر گہری تشویش کا اظہار. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان فلسطینیوں پر انسانیت سوز مظالم کے خلاف آواز اٹھاتا رہے گا. غزہ میں کھانے پینے کی اشیاء کی ترسیل بحال کرنے کی سفارتی کوششیں جاری رکھیں گے. پاکستان صہیونی ظلم و جبر کے شکار نہتے فلسطینیوں کی سفارتی اور اخلاقی مدد جاری رکھے گا. وزیر اعظم نے کہا الخدمت فاؤنڈیشن نے بھی ملک گیر مہم چلا کر غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل یقینی بنائی. حافظ نعیم الرحمان نے کہا فلسطینی رہنماؤں نے ان سے رابطہ کیا اور وزیر اعظم سے جنگ بندی میں کردار ادا کرنے اور غذائی امداد کی فراہمی کے لیے قائدانہ کردار ادا کرنے کی اپیل کی ہے. غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے. صبح سے جاری بمباری سے مزید 70 سے زائد فلسطینی شہید. امداد کے منتظر 42 افراد بھی شامل. غذائی قلت سے شیرخوار بچوں سمیت کئی اور فلسطینی دم توڑ گئے. بھوک کی شدت سے اموات کی تعداد 85 بچوں سمیت 187 ہو گئی. ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق غزہ کی 1/3 آبادی کئی روز سے خوراک سے محروم ہے. جرمنی، فرانس اور برطانیہ کا اسرائیل سے امداد سے پابندیاں ہٹانے کا مطالبہ. بین الاقوامی سماجی کارکنوں کی امدادی کشتی غزہ کے قریب پہنچ گئی. اسرائیل کی کشتی روکنے کی دھمکی. اسرائیلی ڈرون نے کشتی کے اطراف پرواز شروع کر دی. غزہ میں اسرائیل کا بھوک کو جنگی ہتھیار بنانے پر دنیا بھر میں احتجاج. اسرائیل میں بھی احتجاجی مظاہرہ. سینکڑوں لوگوں کا تل ابیب میں امریکی سفارت خانے کی طرف مارچ. نیتن یاہو حکومت سے غزہ جنگ بندی کا مطالبہ. دیگر شہروں میں بھی احتجاج. بھوک کو ہتھیار بنانا جنگ جرم، غزہ اکیلا نہیں کے نعرے. نیتن یاہو حکومت سے غزہ امداد بحال کرنے کا مطالبہ. نیو یارک میں اقوام متحدہ دفتر کے باہر سینکڑوں لوگوں کا غزہ میں نسل کشی کے خلاف احتجاج. لندن میں برطانوی وزیر اعظم کے دفتر کے باہر ہزاروں افراد جمع. خالی برتن بجا کر غزہ میں غذائی قلت ختم کرانے کا مطالبہ کیا.
जर्मनी, चिली, सोमालिया, यमन और ईरान में भी गजा के हक में मुजाहिर। पाकिस्तान और ईरान के वज़ीर ख़ारजा का गजा में इसराइली मज़ालिम पर इज़हार तशवीश। पाक ईरान वज़ीर ख़ारजा की टेलीफोन पर गुफ्तगू। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, गजा की सूरत हाल पर आलमी इदारों ख़ुसूसन OIC को मुतहर्रिक करना ज़रूरी है। मग़रबी किनारे पर कब्ज़े की इसराइली पार्लियामेंट की करारदाद का मकसद फ़लस्तीनी शनाख्त मुकम्मल तौर पर मिटाना है। इसहाक़ डार ने कहा, गजा में इंसानी इमदाद की फ़राहमी की गर्ज से किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल से भी टेलीफोन पर गुफ्तगू। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और गजा में इंसानी बहरान पर तबादला ख्याल। ईरान के सरहदी शहर जाहिदान में अदालती कंपाउंड में दहशतगर्द हमला। सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकारों, माँ और बच्चे समेत 9 अफराद जाँ बहक, 22 जख्मी। मुकाबले में 3 दहशतगर्द भी मारे गए। ईरानी हुक्काम का कहना है, खुदकुश जैकेट्स पहने हमलावरों ने अदालती इमारत के अंदर दस्ती बमों से हमले किए। सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ शदीद फायरिंग का तबादला भी हुआ। हमले की जिम्मेदारी दहशतगर्द ग्रुप जैश उल अदल ने कबूल कर ली। सोशल मीडिया पर बयान में अदलिया और सिक्योरिटी फोर्सेस के 30 अफराद को हलाक करने का दावा। खैबर पख्तूनख्वा से मुंतखब होने वाले 5 आज़ाद सेनेटर्स ने PTI में शमूलियत इख्तियार कर ली। सेनेटर मिर्जा आफरीदी, आजम सुवाती, फैसल जावेद, नूरुल हक कादरी और रुबीना नाज ने डिक्लेरेशन जमा करा दिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में डिक्लेरेशन जमा कराएंगे। आज़ाद कश्मीर के ज़िला हटियाबाला में लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब तेंदुआ आबादी में घुस आया। पुलिस के मुताबिक तेंदुआ घर के सहन से 8 साल की बच्ची को उठाकर ले गया। घर वाले खेतों और जंगल में बच्ची को ढूंढते रहे। 3 घंटे के बाद बच्ची झाड़ियों से मुर्दा हालत में मिली। सानिया स्वात में दफा 144 के तहत पाबंदी के बावजूद सयाहों को पुलिस ने दरिया में जाने से नहीं रोका। पुलिस होटल्स को हिफाजती हिदायत जारी करने से मुताल्लिक कोई सबूत पेश ना कर सकी। सानिया स्वात की इंक्वायरी की मजीद तफसील सामने आ गई। रिपोर्ट में कहा गया है कि 7000 एहलकार होने के बावजूद वाक़े को रोकने के लिए पुलिस पहले और बाद में कोई इक़दाम ना कर सकी। स्वात पुलिस की गफलत और दफा 144 पर मुकम्मल अमल दरामद ना करने की 60 रोज में इंक्वायरी की जाए। मुसल्लह अफवाज का कैप्टन सरवर शहीद निशान हैदर के यौम शहादत पर खराज अक़ीदत। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया है, कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद ने 27 जुलाई 1948 को पहली कश्मीर जंग के दौरान मादरे वतन के लिए जान का नजराना पेश किया। कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद का जज्बा शुजाअत आज भी नौजवान अफसरान और सिपाहियों के लिए मशअल राह है। पूरी कौम बहादुर सपूत को खराज अक़ीदत पेश करती है। मुसल्लह अफवाज वतन अजीज़ की खुद मुख्तारी और जोग्राफियाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कीमत पर तैयार है। DGISPR की गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के तलबा और तालिबात के साथ खुसूसी नशिस्त। मार्का हक में फ़तह के मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू। नौजवानों के जज्बे और हुब्बुल वतनी को सराहा। तलबा और तालिबात ने माशरती और कौमी उमूर बिलखुसूस सिक्योरिटी के तनाजुर में सवालात किए। GC यूनिवर्सिटी लाहौर के तलबा ने मिली नगमे के जरिए पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया। सदर आसिफ अली जरदारी 70 बरस के हो गए। कराची के इलाके मीठा दर के ED सेंटर में सदर जरदारी की सालगिरह का केक काटा गया। बच्चों को तोहफे भी दिए गए। तकरीब से खिताब में सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा, आइंदा भी ऐसे बच्चों को अपनी खुशियों में शामिल करेंगे। पीपल्स पार्टी की नायब सदर शहरी रहमान, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने भी सदर आसिफ जरदारी को सालगिरह की मुबारकबाद दी। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की भी सदर जरदारी को सालगिरह की मुबारकबाद। लाहौर में सदर जरदारी की सालगिरह के मौके पर तकरीब से खिताब में गवर्नर पंजाब ने कहा, उन्होंने अपनी सियासी जिंदगी में सदर जरदारी जैसा विजन रखने वाला शख्स नहीं देखा। राजा परवेज अशरफ बोले, आसिफ अली जरदारी दिलों को जोड़ने का दर्स देते हैं। From Pakistan, Abdul Rafi Paracha.
پاکستان نے انٹرنیشنل بایولوجی اولمپیاڈ میں پہلا گولڈ میڈل حاصل کر لیا. ترجمان اٹامک انرجی کمیشن کا کہنا ہے کہ پاکستان کے عبدالرافع پراچا نے گولڈ میڈل حاصل کیا. اولمپیاڈ کا انعقاد 20 جولائی کو فلپائن میں ہوا تھا. متحدہ عرب امارات کے شہر العین میں طوفانی بارش، موسم خوشگوار ہو گیا، شدید گرمی کا زور ٹوٹ گیا. ورلڈ یونیورسٹی گیمز میں پاکستانی دستے کے ساتھ جرمنی جانے والے 2 ایتھلیٹس غائب ہو گئے. ذرائع کے مطابق پاکستانی دستے کو ایتھلیٹس کے غائب ہونے کی اطلاع 2 روز قبل ملی تھی. ایتھلیٹس کے پاسپورٹ ٹیم مینیجر کے پاس ہیں. آفیشلز نے غائب ہونے والے ایتھلیٹس کے اہل خانہ سے رابطہ کر کے معلومات فراہم کرنے کا کہا. جرمنی سے پاکستانی دستے کی واپسی کل شروع ہوگی. ہرارے میں کھیلا گیا ٹرائی نیشن سیریز کا ٹائٹل، نیوزی لینڈ نے جیت لیا. فائنل میں جنوبی افریقہ کو سنسنی خیز مقابلے میں 3 رن سے شکست. میچ میں نیوزی لینڈ نے پہلے بیٹنگ میں 5 وکٹ پر 180 رن سکور کیے. رچن رویندرا اور ڈیون کانوے نے 47 رنز بنائے. جنوبی افریقہ کی ٹیم 6 وکٹ پر 177 رنز بنا سکی. پیری ٹورس نے 51 رنز کی اننگز کھیلی. ایونٹ کے میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے گئے. بہاولپور میں وزیر اعظم کرکٹ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے تحت لاہور قلندرز کے 2 روزہ ٹرائلز مکمل. اسلامیہ یونیورسٹی کے اسپورٹس گراؤنڈ میں ہونے والے ٹرائلز میں ہزاروں کی تعداد میں لڑکوں اور لڑکیوں کی شرکت. ٹرائلز کے پہلے روز 90 میل فی گھنٹے کی رفتار سے گیند کرنے والے محمد باسط کی دریافت. دوسرے روز سینکڑوں لڑکیوں نے کرکٹ میں اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. انڈر 19 والی بال ورلڈ چیمپئن شپ میں پاکستان نے گروپ اے کے تیسرے میچ میں ترکی کو 3-0 سے شکست دے دی. مسلسل 3 میچز میں فتح کے بعد پاکستان کی ایونٹ کے راؤنڈ آف 16 تک رسائی یقینی. پاکستان گروپ اے میں اپنا چوتھا میچ پیر کو پورٹوریکو کے خلاف کھیلے گا. ٹیسٹ کرکٹر کیون پیٹرسن نے اپنے دور کے بولرز کو موجودہ زمانے کے بولرز سے زیادہ خطرناک قرار دے دیا. سوشل میڈیا پر انگلش کھلاڑی کا کہنا تھا کہ 20-25 برس پہلے اچھے بولرز کی وجہ سے بیٹنگ بہت مشکل ہوتی تھی. آج کے دور میں بیٹنگ کرنا بہت آسان ہے. ان کا کہنا تھا کہ لوگ ان پر تنقید کریں گے، لیکن کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ آج کے دور کے خطرناک بولرز کون ہیں؟ اس زمانے میں تو وسیم اکرم، وقار یونس، شعیب اختر، کرٹلی ایمبروز، گلین میکرا، شین وان اور مرلی دھرن جیسے بولر ہوتے تھے جن کے خلاف کھیلنا آسان نہ تھا.